رابطے کے لیے آپ ہم سے اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں 0-3-3-2-2-8-2-9-3-6-3. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں حبیب اللہ خان رائل آرمز کمپنی سے. آج آپ لوگ کو ایک انٹرسٹنگ چیز کے بارے میں ایک ویڈیو بنانے جا رہے ہیں جو کہ کافی مشہور ہے اسامہ بن لادن کے اس پہ نام پہ, کرنکوف. ہم تو خیر کرنکوف اس کو بولا جاتا ہے, اور اس کی مزے کی بات یہ ہے کہ اس کو کیلیبر بھی ہم نے 223 دیا ہوا ہے. 223 دیا ہوا ہے. بیسکلی یہ پسند لوگ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ یہ ہے کمپیکٹ سائز کی, اور یہ ہماری ایک دوست کے لیے بنی ہے جو کہ کوئٹہ سے ہیں, اور اس میں کافی پارٹس بھی ہم نے جینون ڈالے ہوئے ہیں, جیسے کہ ہیمر, ٹریگر, اس کا چھوٹا بولٹ. یہ یوزڈ میں ملتے ہیں, پھر ہم اس کو ریپینٹ کرتے ہیں. مگر آپ اس کا اگر آواز سن لیں ماشاءاللہ, تو یہ جینون پارٹس کے ساتھ اس کا جو ہے ماشاءاللہ سے بہت ہی زبردست آواز ہو جاتی ہے. پھر اس کا اگر آپ لک بھی دیکھیں تو اس کے ساتھ ہم نے 40 راؤنڈ کا میک دیا ہوا ہے. تو اکثر یہ اس لیے ہوتا ہے کہ آپ اس کو بھی یہاں سے سٹائل پہ یعنی کہ پکڑ سکتے ہیں, یعنی کہ لوڈ کیا اور آپ نے اس کو فائر کیا. اس کی بہت ہی اچھی کارکردگی اس لیے ہوتی ہے اگر آپ اس کا یہ فلشر اتار دیں, یہ والا, یہ یہاں سے پش کر کے یہ اتر سکتا ہے یہ پن دبا کے. تو اس کے ساتھ اس کی تقریباً فلش اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ میں کبھی آپ کو دکھانا چاہوں گا, آج تو دن ہے, کبھی رات میں کبھی فائر کروں گا, تو تقریباً ایک گز تک یہ فائر کی, یہ جو فائر کرتے ہیں تو اس کی فلیش ہوتی ہے. اور فلیش کے ساتھ یہ بہت لوگ پسند کرتے ہیں کیونکہ چھوٹی ہوتی ہے, بیرل اس کی چھوٹی ہوتی ہے, اور یہ لوگ اکثر جب فائر کرتے ہیں اس کا, جب آپ اس کو برسٹ موڈ پہ کرتے ہو تو اس میں فلیش بہت اچھا ہوتا ہے. اس میں دو آپشنز ہیں, تین بلکہ. آپ نے اس کو لوڈ کیا, لوڈ کرنے کے بعد اس کو لاک کیا, ٹھیک ہے. یہ اس کا لاک ہے, یہ اس کا آٹو ہے, یہ اس کا سیمی ہے. تین آپشنس موسٹلی کامنلی اس کے ہر رائفل کلاشنکوف میں ہوتی ہے. اس کا جو مٹیریل ہے یہ الحمدللہ CNC مشینز پہ ڈیزائن کیا گیا ہے. 4150 گریڈ کی بیرل ہے اس میں, اور اس کی جو باڈی ہے یہ 10-45 سے بھی بنتی ہے, مگر 10-45 سے 41-40 D2 گریڈ. اس کی ریلائبلٹی, اس کی لائف زیادہ ہوتی ہے, تو ہم وہی چیز یوز کرتے ہیں جس کی ریلائبلٹی, جس کی لائف زیادہ ہوتی ہے. دو میگزین دی جاتی ہے اس کے ساتھ, ایک 40 راؤنڈ کا, ایک 30 راؤنڈ کا, اور میگزین کوئی سے بھی آپ لینا چاہو تو آپ اس میں لے سکتے ہیں اپنی مرضی سے. یہ سائٹ ماؤنٹ آپ چیک کر سکتے ہیں, یہ ہوتی ہے اسکوپ کے لیے. یہ اگر آپ ادھر لگائیں تو اس کی اسکوپ پہ, یعنی کہ اس کی آپ اسکوپ بھی اس پہ فٹ کر سکتے ہیں. اس پہ یہاں پہ بھی ٹاپ لگ سکتے ہیں, مگر بیسکلی اوریجنلی یہ ادھر ماؤنٹ آیا ہوتا ہے, یہاں پہ آپ ماؤنٹ لگا کے تو اس پہ اسکوپ لگ جاتا ہے. اذان بھی ہو رہا ہے, اذان کے وقت بات نہیں کرنا چاہیے, تو میں ویڈیو کو یہاں پہ ختم کر لوں گا. اور بقایا اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کیجیے گا جی, بیل کا آئیکن ہے وہ بھی ضرور کلک کیجیے گا تاکہ ہر ہماری نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آتی رہے. آپ لوگ کے سپورٹ کے بنا ہم کچھ بھی نہیں ہیں. اگر آپ سپورٹ کریں گے تو اسی طرح ہم بڑھتے رہیں گے, اور اسی طرح ہم آپ کو نئے نئے ویڈیوز کی انشاءاللہ انفارمیشنز دیتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا جی. السلام علیکم.